أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ویلکم ٹو ایس ایل ایس اسٹوڈنٹس کلاس 3 کہ آپ کے علم القرآن کی کلاس ہے اس کلاس میں ہم دعا یاد کریں گے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا ٹھیک ہے جی تاو تسمیہ پڑھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری رب اشرح لي صدري رب اشرح لي صدري ويسر لي امري ويسر لي امري ويسر لي امري واحلل عقدة واحلل عقدة من لساني من لساني واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يفقه قولي يفقه قولي ترجمہ ہے جی پروردگار میرا سینہ کھول دے اور میرے کام کو میرے لیے آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ سلجھا دے تاکہ لوگ میری بات سمجھ سکیں پیارے بچوں آپ نے یہ دعا بہت اچھے طریقے سے یاد کرنی ہے اور قرآن پاک پڑھنے سے پہلے پڑھنی ہے ٹھیک ہے جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ